गुड़िया लग रही है। नवाब आलियान नकली सी तकलीफ चेहरे पर सजाए रुशाल के पूरा ऊपर होते हुए बोले थे, आपको तो हम और तकलीफ देंगे। सारी रात छोड़ा नहीं, पूरा बदन हमारा दागदार है और शॉवर में भी कैसे आपने अपना हक लिया, जानते हैं ना। सारी कमर हमारी दर्द करवा दी, रुशाल रूठ कर बोली थी। नवाब आलियान को अपनी गुड़िया की इन अदाओं पर बहुत ही ज़्यादा प्यार आया था। वो और ज़्यादा अपनी रुशाल के असीर हुए थे। अभी तो आपका अंग अंग दर्द होगा, पर फिक्र नहीं करिएगा मेरी इकलौती बेगम। उसके बाद आपका नवाब खुद ही आपकी हर गहराई पर मरहम भी लगाएगा। आज हम नहीं रुकने वाले। बहुत महीनों की प्यास है और ये प्यास आपकी पंखुड़ियों से बार बार लिपट कर ही बुझेगी और बदन की गर्मी आपके जिस्म के अंदर जाकर ही ठंडक हासिल करेगी। ये बोलते वो बेबी पिंक बंदिश उसकी धड़कनों से हटाकर वहाँ झुक गए थे। रुशाल जिसके गाल फिर से सुर्ख गुलाब हुए थे, इतनी बेशर्मी की बातें जो वो बोल रहे थे उसके नवाब जी, वाकई इस बात की गवाह तो वो भी थी कि उसके नवाब आलियान का दिल आज उससे भर ही नहीं रहा था। वो बार बार उसकी नाजुकी से लिपटते, उसकी तंग गहराइयों में उतरकर उसके होशो हवास ख़त्म कर रहे थे। बस ना, सुने, छोड़ देना। सारी रात आप अपना एकदम भारी वजन मुझ पर डाले रहे हैं और उठक पटक करते रहे हैं। क्या आपकी कमर नहीं टूटी? रुशाल रोने वाली सी होते हुए नवाब आलियान को कंधों से पकड़कर पीछे करते हुए बोली। नवाब आलियान जो खुद को रुशाल की ऊपरी गहराइयों से भरपूर लपेटे से राब कर रहे थे, रुशाल की इस बात पर वो अपना सर उसके दिल के मकाम से उठाकर नकली सी संजीदगी से उसे देखने लगे। अच्छा, आपको ये सब बातें इसी वक्त याद आती हैं बेगम? हाँ नहीं तो क्या, फिर कब याद आएंगी? रात से आप मुझे हलकाने किए हुए हैं, छोड़ ही नहीं रहे। याद रखें कि आपकी दो बेटियां भी हैं जिनकी ज़रूरत भी यहीं से पूरी होती है। वो मासूमियत से अपनी धड़कनों की तरफ शर्मीला सा देख रही थी जो पूरी लाल हो गई थी उसके शौहर के लम्ह से। अच्छा जी, पर अभी यहाँ से बस मेरी ही ज़रूरत पूरी होगी। और क्या कहा? मैंने अपना वज़न आपके ऊपर डाला हुआ था और मेरी कमर नहीं टूटती। तो बता दूं, आपका नवाब बहुत ही फिट फाट है बेगम। रोज़ अपनी हवेली के जिम में वर्कआउट करता हूँ, 120 किलो वेट रोज़ उठाता हूँ। यहीं से देख सकती हैं आप अपने नवाब की डिटेक्शन। क्या लिखा हुआ है ये? रुशाल जिसका मुंह खुला था कि उसका नवाब जी कब जिम करता था, उसने तो कभी नहीं देखा। अब उसने सही तरह अपने नवाब जी के सेहर अंगेज कसरती चौड़े सीने और मसल्स को देखा था, जो वाकई बता रहे थे कि उसका नवाब बहुत ही मेहनत करते हैं जिम में। वैसे भी आप मेरे स्टेमिना का अंदाज़ा ऐसे भी लगा सकती हैं। ये बोलते रुशाल के चेहरे पर आई नम लटों को वो कान के पीछे करते उसकी क्यूट सी नीली आंखों को चूमते हुए बोले, आपके अंदर जिस तरह मैं उतरता हूँ, जिस अंदाज में आपसे अपना हक लेता हूँ, ये अंदाज बस एक भरपूर मर्द में होते हैं। क्यों बेगम? रुशाल ने इतनी खुली बात पर अंदर ही अंदर हलक में अपना थूक निकला था। वैसे कम तो आप भी नहीं है बेगम। जब मेरे ऊपर बैठती हैं गुर्बत के लम्हात में जुनूनी होते
तब आपका नवाब भी आपके भारी बदन को कैसे झेलता है, ये आप मुझसे पूछें। वो शरारती अंदाज में रुशाल को तंग करने के लिए बोले थे, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि उनका बोला उल्टा उन्हें ही पड़ जाएगा। वे बाकी से हर लफ्ज़ शराबत में अदा करते वो रुशाल की नाजुकी को अपने हाथों में करते मसलने लगे थे। रुशाल, जिसको अब सही मायनों में अपने वज़न की फिक्र लगी थी, वज़न की नहीं अपने नवाब की, कि कहीं उसके इस भारी भरकम वज़न की वजह से उसके नवाब जी उसे बोर होकर दूर न भाग जाएं। सुने नवाब जी, रुशाल अपनी खूबसूरत आंखों में नमी लिए हुए बोली। नवाब आलियान, जो इतना बोलते फिर से उसके सीने में अपना चेहरा छुपा गए थे। हमें भी अपना वज़न कम करना है, आपकी वाली जिम करनी है। नवाब आलियान, जिनकी ज़ुबान नाक पर थी, वो उसके पेट से चेहरा निकालते हैरानगी और तजस्सुस से रुशाल को देखने लगे थे और ऊपर रोते अपनी बेगम के चेहरे के करीब हुए। क्या बोल रही हैं गुड़िया? यही कि हमें भी अब पतला होना है। सुना आपने? वो अपनी नाक के नीचे अपनी उंगली फेरती ज़िद्दी बच्चों वाले अंदाज में बोली थी। रुशाल का अब नखरा अपने पसंदीदा मर्द से था। नहीं बेगम, हमें आप ऐसी ही पसंद हैं। ये बोलते नवाब आलियान बेबाकी से रौब खिसकाते ज़मीन बोस करते बोले। बस ना नवाब जी, आप ये क्या मैं? हाँ, सुन लें, आप हमें ऐसी ही हल्की भरी हुई अच्छी लगती हैं। आप क्या जाने कि आपकी भारी गहराइयाँ कैसे एक पल में हमें पसीने में नहलाकर, हमारा खून गरमाकर, हमारे जज्बात उरूज पर पहुँचा देती हैं। हमें कुछ नहीं पता, हमको कल के कल ही स्मार्ट होना है। नवाब जी को अपने ऊपर से पीछे करती वो कंबल लेती उनसे रुख मोड़कर लेट गई थी। नवाब आलियान अपने हाल पर अपने रब से रहम मांगते अपनी छोटी गुड़िया की बरहना पुश्त को देख रहे थे, जहाँ उसके नम सिल्की बाल बिखरे पड़े थे। अब वो उनसे रूठी मुंह में ही कुछ बुड़बुड़ा रही थी। इसीलिए नहीं चाहते हम पतली हों, क्योंकि हम इनकी वजह से मिल जाएंगी किसी स्मार्ट मॉडर्न लड़की से तीसरी शादी करने की, क्योंकि फिर इनको वजह मिल जाएगी किसी स्मार्ट मॉडर्न लड़की से तीसरी शादी करने की। नवाब है ना, 10 शादियाँ तो इनके लिए जायज़ हैं। उफ, क्या करूं मैं इनका? नवाब आलियान अपनी बल खाती पेशानी को उंगलियों से मसल रहे थे। समझ नहीं आ रहा था कि अपनी बीवी, बल्कि एक रूठी छोटी सी बच्ची को कैसे समझाएं, जो उनके लिए अब एक ज़िद्दी बच्ची बन चुकी थी। नवाब आलियान खिसक कर अपनी रूठी बेगम के पास हुए और पीछे से ही उसकी दूधिया गर्दन में अपना चेहरा रखा। दूर रहें, पास न आएं। जब आप हमें जिम ही नहीं करवा सकते, फिर क्या ही हमारी और दूसरी ज़िदें पूरी करेंगे। रुशाल, जो आगे से कंबल अपने ऊपर करती अपना हसीन चेहरा उसमें छुपा गई थी। अच्छा, रोई तो नहीं बेगम, हम आपको जिम करवा देंगे। ये सुनते ही रुशाल मुस्कुराकर उनकी तरफ पलटी थी और उन्हें देखने लगी थी। सच्ची नवाब जी? हाँ बेगम। नवाब आलियान, जिनकी नज़रें रुशाल की चमकती गहराइयों पर थीं, जो कंबल नीचे होने की वजह से फिर से उनकी आंखों के लिए अयां थीं। रुशाल उनकी नज़रों का मरकज़ जानती सुर्ख होते कंबल ऊपर करने लगी कि एकदम नवाब आलियान कंबल फूला ही
سائڈ پر کرتے پھر سے اس پر حاوی ہوئے تھے۔ کتنی دفعہ بولا ہے اپنا آپ مجھ سے مت چھپایا کریں، سب کچھ دیکھا ہے میں نے۔ وہ ایک ہی بات میں سب کچھ بتا گئے تھے۔ روشال کی حسین کالی پلکیں جھکی تھیں۔ لیکن ہماری ایک شرط ہے بیگم۔ وہ کیا؟ روشال اپنا معصوم سا منہ پورا ہی کھول کر پوچھنے لگی تھی۔ جم تو ہوگی ہی، پر اس کے ساتھ آپ کو مجھے بھی کچھ دینا ہوگا۔ ہم کیا دیں گے آپ کو؟ اب کیا آپ ہم سے بھی پیسے لیں گے؟ بھولے بت، ہم اس سلطنت کے نواب کی اکلوتی چھوٹی بیگم ہے، وہ اترا کر بولی تھی۔ اب روشال کی آنکھوں میں کل رات سے خود تو چاہے جانے کا غرور تھا، ایک الگ سی چمک تھی جو شاید نواب بالیان خان کے خوبصورت قربت میں اسے ملی تھی۔ آپ جانتی ہیں کہ ہمیں پیسے نہیں، کچھ اور چاہیے۔ اچھا، کیا چاہیے آپ کو نواب جی؟ آپ کا وقت، آپ کی قربت، جم میں بھی بھرپور رومانس ہوگا چھوٹی بیگم۔ جی؟ روشال جو اب سچ میں گڑبڑائی تھی کہ اس کا شوہر اس کو جم ورک آؤٹ میں بھی شاید نہیں چھوڑنے والا تھا، پر پتلا ہونے کے لیے اس کو یہ سب برداشت کرنا ہی تھا۔ روشال کی پھر سے پلکیں سجدہ ریز ہوئی تھیں، نواب بالیان کے جم میں ہونے والی گستاخیوں کا سوچ کر۔ آپ ہم سے سودے بازی کر رہے ہیں نواب جی؟ روشال پھر سے نکلی سا غصہ اور برہمی چہرے پر سجائے بولی تھی، شہادت کی انگلی ان کی طرف اٹھا کر۔ سودا بازی تو نہیں، ہمارا پیار ہے بیگم، جو آپ کو جم میں بھی سہنا ہوگا۔ اب شاید ہی کوئی دن گزرے جب آپ کے بال دن رات خشک نظر آئیں۔ نواب جی؟ ہاں نواب کی جان۔ یہ بولتے وہ اپنے آپ کو بھی اس کی حالت میں لاتے اپنی بڑھتی تبدیلیوں سے روشال کو بھرپور روشناس کرا گئے تھے۔ نواب جی؟ روشال جو پھر سے ان کی متوقع شدت صحنے کا سوچ کر ہی زرد ہوئی تھی، آلیان بولے میری جان۔ یہ بولتے پھر سے اپنا نچلا لمس روشال کے ساتھ بے باکی سے مس کر گئے تھے۔ ہم نہیں بولیں گے، وہ اٹک کر بولی تھی کیونکہ نواب بالیان کی بڑھتی گستاخیوں سے اس کی سانسیں تیز ہو رہی تھیں۔ آپ کو بولنا ہی ہوگا، ابھی نہیں تو جم میں ہی صحیح، ورنہ نو ورک آؤٹ، نو پتلا ہونا۔ میری اکلوتی حسین بیگم، آپ ہمیں دھمکی دے رہے ہیں؟ جو سمجھنا ہے سمجھیں، فی الحال ابھی ہمیں خود میں برداشت کرے اور رک نہیں سکتے۔ یہ بولتے وہ کمبل اوپر کرتے، اس کے ساتھ ہی روشال کے اندر غروب ہوتے اس پر اپنی دمدار شدتیں نچھاور کرنے لگے تھے۔ اب پورا کمرہ پھر سے نواب آلیان کی شدتوں سے لرز رہا تھا اور روشال کی سسکیاں گونج رہی تھیں۔ 2 مہینے بعد روشال جو آرا کو لیے دادی جان کے ساتھ نواب بالیان کی جدید مرسڈیز میں ان کی بہت ہی خاص دوست کی حویلی جا رہی تھی، پر راستے میں انہیں کہیں رکنا تھا۔ دادی جان کو اپنی سہیلی کے لیے سوٹ اور کچھ نئے تحائف لینے بھی تھے۔ نور حویلی میں اپنی دادی جان کے پاس تھی۔ اب ماشاءاللہ سے دونوں بچیاں 4 ماہ کے قریب تھیں اور بہت ہی زیادہ گول مٹول ہو گئی تھیں۔ اپنے ابا کی تو دیوانی تھیں ہی، جب آلیان ان کے پاس ہوتے تو وہ مشکل سے ہی روشال کو کوئی لفٹ کروایا کرتی تھیں، یا ان کو اپنی امی خود ہی کسی بچی سے کم نہیں لگتی تھی، وہ بھی تو ان کے ابا کی گڑیا ہی تھی۔ کئی دفعہ تو ماں بیٹیاں ایک دوسرے سے ہی جیلس ہوتی اپنے ابا اور اپنے شوہر کے پیار اور وقت کے لیے کیوٹ سا لڑتی بھی تھیں۔ ابھی گاڑی اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھی۔ دادی جان جو روشال کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکراہٹ کے ساتھ
اپنی بیٹی آرا کے ساتھ کھیل رہی تھی، اس کے ننھے منھے ہاتھ پکڑ کر۔ آرا اپنی امی کو دیکھ کر کھلکھلا رہی تھی۔ اس وقت آرا نے ڈول والا بہت ہی خوبصورت رومپر پہنا تھا، جس میں وہ چھوٹی سی گول مٹول ڈول لگ رہی تھی۔ ابھی ابھی وہ سو کر اٹھتی، اپنی امی کے ساتھ کھیلنے میں مصروف تھی۔ ہاں میری بیٹی، روشال جو مسکرا کر اس کے گول گول گال چوم رہی تھی۔ روشال بہو، جی دادی جان۔ وہ ہنستے ہوئے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ ہم مارکیٹ میں گاڑی روک رہے ہیں، تو تم ایک کام کرنا کہ سکینہ کے ساتھ اتر کر جا کر مراد سے ہماری دوست کے لیے خود اپنی پسند کا لے لو۔ پر دادی جان، آرا، اس کو ہم سنبھال لیں گے، تم سکینہ کے ساتھ جاؤ۔ جی، وہ مسکرا کر ان کا کہنا مانتے چلی گئی تھی۔ ایک دادی جان ہی تھیں جن سے ان کا رشتہ حویلی میں سب سے زیادہ خاص تھا۔ کچھ ہی دیر میں روشال سکینہ کے ساتھ ایک بڑی سی دکان میں تھی۔ کافی دیر شاپنگ کر کے دونوں باہر نکل رہی تھیں کہ ایک دم روشال سے کوئی ٹکراتے بچا تھا۔ وہ معاف کریں میم، اتنا سا بولتا وہ لڑکا سامنے روشال کی طرف دیکھ گیا تھا، جس کے ہاتھ میں ایک شاپنگ بیگ چھوٹ کر گرا تھا، جس کو وہ اٹھا رہی تھی۔ روشال جو سمپل سی ڈارک گرین رنگ کے خوبصورت کامدار فراک میں ملبوس کھلے بالوں کے اوپر ہلکا سا جالی کا دوپٹہ لیے ہوئے تھی، سکینہ روشال کے پاس ہی کھڑی تھی کہ ایک دم وہ لڑکا روشال کو دیکھتے ہوئے بولا، روشال! اس کی آواز پر روشال نے اس کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھا تھا، اور آنکھیں دونوں کی کچھ سیکنڈز کے لیے ایک دوسرے پر ٹھہر سی گئی تھیں۔ روشال ایک دم اسپاٹ انداز میں بولی، سکینہ باجی، آپ گاڑی کی طرف جائیں، میں آتی ہوں۔ جی بیبی۔ روشال جو سکینہ کے پیچھے ہی اس لڑکی کو دیکھتے بڑھنے لگی تھی، اپنا آپ ٹھیک کرتی، ایک دم وہ بولا، روشال رکو پلیز، کیا بات ہے؟ روشال غصے میں اسپاٹ طرح بولی۔ اس کو سہیل کا ایسے بار بار اسے روکنا پسند نہیں آ رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ کیوں بار بار آپ میرا نام لے رہے ہیں؟ روشال اب تک کر بولی تھی۔ سہیل جو یہاں ہی کسی دکان میں چھوٹا سا ملازم تھا، نواب بالیان کی حویلی کا کام چھوڑنے کے بعد سہیل پھر سے روشال کے مقابل آ کھڑا ہوا تھا۔ روشال، تم خوش ہو؟ تم خوش ہو کیا؟ دیکھو، ابھی بھی تمہارا سہیل تمہارے انتظار میں بیٹھا ہے۔ جانتی ہو نا تم میرا پہلا پیار تھی نہیں ہو۔ اگر تم وہاں خوش نہیں ہو تو نواب بالیان سے خلا لے کر میری بن جاؤ، میں تمہیں ہر طرح سے اپنا لوں گا۔ وہ بولتا ہوا ایک دم اور بولتا کہ روشال ایک دم سے بولی، بس ایک اور لفظ آپ نے بولا نا تو پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ ایک شوہر کی بیوی کیا کیا کر سکتی ہے۔ ایک بات آپ آج آخری دفعہ کان کھول کر سن لیں سہیل، یہ جس روشال سے آپ بات کر رہے ہیں نا، وہ کچھ نہیں لگتی آپ کی، آپ نامحرم ہیں میرے لیے۔ میں ہمیشہ سے اپنے شوہر کی وفادار ہوں اور رہوں گی۔ اگر کبھی ان سے الگ بھی ہوئی نا تو بھولے سے بھی آپ کی طرف نہیں پلٹتی، کیونکہ یہ روشال اپنی آخری سانس تک اپنے نواب جی کی ہے، جس کی روح میں بس ایک ہی شخص بستا ہے، آلیان علی خان۔ میں ایک عورت ہوں جو سوچ بھی نہیں سکتی، جو اپنے محرم سے بے وفائی کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ یہ بولتی وہ نم آنکھوں سے کھڑے سہیل کو اپنی محرم کی محبت کا جتاتی گاڑی کی طرف بڑھنے لگی۔
ایک پل کے لیے رکی اور بنا مڑے ہی بولی، سہیل آپ اب اپنی زندگی میں آگے بڑھ جائیں۔ کیا آپ کو اچھا لگتا ہے کہ آپ ایک شادی شدہ 2 بچوں کی ماں کے پیچھے اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں؟ اس رشال نے کبھی آپ کا نہیں بننا تھا۔ میرا نصیب تو پیدا ہوتے ہی میرے نواب بالیان کے ساتھ لکھ دیا گیا تھا۔ یہ بولتی وہ دل میں اپنے شوہر کی محبت کا سوچتے گاڑی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ وہیں رشال جو سہیل کو نم آنکھوں سے جاتا دیکھ رہا تھا، شاید اس کا پیار ادھورا ہی رہنا تھا، پر اس کا دل خوش تھا کہ اس کی رشال اپنے ہمسفر کے ساتھ اب خوش تھی۔ وہ مسکراتا ہوا نم آنکھوں کے ساتھ اپنی منزل کی طرف بڑھ گیا تھا۔